جشن ولادت کے موقع پر اپنے دادا جان کے صدقہ طفیل میں آپ کی تمام پریشانیوں مصیبتوں کو دور فرمائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جشن شعبان غازی کو بلایا جائے, راہب کے ساتھ بیٹھ تو معمولی بات ہے, میرے تو اشتہار میں کل کائنات ہے. کیا مرتبہ بایا ہو شاہ مشیر لقین کا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستوں, میں سید صابر علی چشتی دربار خواجہ سرکار سے امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ تمام لوگ خیرے سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو اپنی حفاظت میں رکھے, اپنی پناہ میں رکھے, زمینی آسمانی بلاؤں سے اور تمام بری بیماریوں سے آپ کی حفاظت فرمائے. دوستوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم اپنے یوٹیوب چینل مشن اولیاء کے ذریعے تمام اپڈیٹ آپ کو دے رہے ہیں حضور خواجہ خاجگان کی بارگاہ کی, اور یہاں پہ جو بھی دیگر پروگرام ہو رہا ہے ان سب کی اپڈیٹ آپ کو مل ہی رہی ہے, اور حضور خواجہ خاجگان کی بارگاہ کا کیا منظر ہے کیا ماحول ہے وہ بھی آپ ہمارے یوٹیوب چینل مشن اولیاء کے ذریعے دیکھتے ہی رہتے ہیں اور لائیو زیارت بھی کرتے رہتے ہیں اور آپ کے لیے دعائیں خیر بھی کرتے ہیں. تو انشاءاللہ آج ہم آپ کو حاضری کرائیں گے اور حضور خواجہ خاجگان کے آستانہ مبارک کی, اور حضور خواجہ خاجگان کی بارگاہ میں آج تیسری شب ہے, شعبان کی تیسری شب ہے, اور تیسری شب کو یہاں پہ مولا امام حسین علیہ السلام کا جشن ولادت بڑی شان و شوکت سے منایا جاتا ہے. آج ولادت کا دن ہے, آپ تمام لوگوں کو مولا امام حسین علیہ السلام کی ولادت بہت بہت مبارک ہو. اور ولادت کے موقع پر یہاں پہ علم پیش ہوتا ہے حضور خواجہ خاجگان کی بارگاہ میں, اور یہاں پہ آتا ہے نور میں آستانہ شریف معمول ہونے کے بعد, کڑکے کے بعد آستانہ شریف جب بند ہو جاتا ہے معمول ہونے کے بعد آتا ہے نور میں محفل کا پروگرام ہوگا, جشن ولادت کی محفل کا اہتمام کیا جائے گا. اور وہ کس طریقے سے یہاں پہ جشن ولادت منایا جاتا ہے آقا و مولا امام حسین علیہ السلام کا, اور مولا کائنات علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم کے لخت جگر کا, فاطمہ کے چین کا, حسنین کے نور عین کا, وہ جشن ولادت ابھی کس طریقے سے منایا جائے گا وہ تمام منظر آپ کو دکھائیں گے حضور خواجہ خاجگان کی بارگاہ میں. تمام خدام حضرات کی زیر سرپرستی میں جشن ولادت کی محفل ہوگی اور محفل سما ہوگی, اور مولا امام حسین علیہ السلام کی شان میں منقبت کے نذرانے پیش کیے جائیں گے. وہ تمام منظر آپ ہمارے ویڈیو کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. تو دیر نہیں کرتے ہیں, بیک کیمرہ چالو کر لیتے ہیں اور یہاں کا تمام منظر آپ کو دکھاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ دیکھیے یہ تمام سجاوٹ اور ڈیکوریشن جو ہے مولا امام حسین علیہ السلام کی جشن ولادت کے لیے یہاں پہ کیا گیا ہے. اور ابھی آستانہ مبارک بند ہونے کے بعد حضور خواجہ خاجگان کا آستانہ مبارک بند ہونے کے بعد یہاں پہ محفل کا اہتمام ہوگا, جشن ولادت کی محفل ہوگی, یہاں پہ جشن ولادت منایا جائے گا مولا امام حسین علیہ السلام کا. یہ دیکھیے سامنے آپ کو بینر لگا ہوا ہے, اور یہ تمام ڈیکوریشن سجاوٹ ظہور امام حسین علیہ السلام کے لیے ہیں یہاں پہ, اور بڑی شان و شوکت سے یہاں پہ جشن ولادت مولا امام حسین علیہ السلام کا منایا جائے گا. آستانہ مبارک معمول ہونے کے بعد یہ تمام محفل کے انتظامات یہاں پہ ہو چکے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ دیکھیے یہ تمام سجاوٹ اور ڈیکوریشن یہاں پہ مولا امام حسین علیہ السلام کی ولادت کے لیے ہیں, یہیں پہ محفل ہوگی, آتا ہے نور میں ہی محفل ہوتی ہے یہاں پہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ تمام زائرین یہاں پہ ابھی موجود ہیں یہ جشن ولادت کی محفل میں تمام خدام خاجگان کے ساتھ. حضور خواجہ خاجگان کی آستانہ مبارک پہ جتنے بھی زائرین آتے ہیں وہ تب اس میں شرکت کرتے ہیں تمام زائرین. سبحان اللہ سبحان اللہ. مولا امام حسین علیہ السلام حضور خواجہ خاجگان کے صدقہ طفیل میں سب کو اپنے کرم کے سائے میں رکھیں, اپنے دامن پاک کے سائے میں رکھیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ دیکھیے پورا آستانہ مبارک بیگم دلان سجایا جاتا ہے مولا امام حسین علیہ السلام کی ولادت کا.
دن ہیں آج تیسری شب ہے اور عطائے رسول کی بارگاہ میں ان کے جد اعلیٰ کا جشن ولادت منایا جائے گا مولا امام حسین علیہ السلام کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ تمام لوگ ہمارے ویڈیو کے ذریعے حاضری کر سکتے ہیں عطائے رسول ہند الولی کی بارگاہ میں، اپنے عرض معروضات، اپنے سلام کے نذرانے پیش کر سکتے ہیں۔ حضور خواجہ خواجگان اپنے دادا جان کے صدقہ طفیل میں آپ تمام لوگوں کی حاضریوں کو قبول اور مقبول عطا فرمائیں، اپنے کرم کے سائے میں رکھیں، اپنے دامن پاک کے سائے میں رکھیں، آپ کی تمام نیک جائز مقاصد تمناؤں میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائیں، اور مولا حسین کا صدقہ اتارا عطا آپ کو اتارا صدقہ اتارا عطا فرمائیں، پنجتن پاک کا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اتارا آپ کی جھولیوں میں ڈالیں، آپ کے تمام دامن مقصود کو خوشیوں سے بھر دیں، آپ کی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دیں۔ جشن ولادت کے موقع پر اپنے دادا جان کے صدقہ طفیل میں آپ کی تمام پریشانیوں مصیبتوں کو دور فرمائیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابھی جیسے ہی جشن ولادت کی محفل ہوگی یہاں پہ وہ تمام منظر آپ کو دکھائیں گے کہ کس طریقے سے حضور خواجہ خواجگان کی بارگاہ میں جشن ولادت کی محفل منعقد کی جاتی ہے اور مولا امام حسین علیہ السلام کا جشن ولادت منایا جاتا ہے، وہ تمام منظر آپ ہمارے ویڈیو کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو ابھی جیسے ہی آستانہ مبارک بند ہونے کے بعد، معمول ہونے کے بعد جشن ولادت کی محفل ہوگی، وہ تمام منظر آپ دیکھیں گے ہمارے ویڈیو کے ذریعے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوستو ابھی محفل کا آغاز ہو چکا ہے، ابھی یہاں پہ مولا امام حسین علیہ السلام کی شان میں منقبت کے نذرانے، پہلے میلاد شریف کا پروگرام ہوگا، پھر منقبت کے نذرانے پیش کیے جائیں گے، پھر محفل سماع ہوگی۔
سبحان الله سبحان الله يوبا تبين جاهزين مشيئة أبو حسين يوبا تبين جاهزين
محبوب ہیں وہ جس نے اپنی پیاس کو وہ جس نے اپنی پیاس کو دریا بنا دیا Oh,
ابھی حضور خواجہ خاجگان کی بارگاہ میں مولا امام حسین علیہ السلام کی جشن ولادت کس طریقے سے منائی جاتی ہے اور کس طریقے سے عطائے نور میں محفوظ ہوتی ہے وہ تمام منظر میں نے آپ کو اپنے اس ویڈیو میں دکھا دیا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے گروپ میں، اپنے ریلیٹیوز میں، اپنے فرینڈس میں شیئر کر دیں ثواب کی نیت سے۔ اور اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل مشن اولیاء پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ہماری اگلی ویڈیو میں ایک نئی معلومات کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔